الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، تنہا معبود برحق ہے، وہی ہمارے معاملات کا ذمہ دار ہے، اور وہی ہمارے حق میں ہمارے اپنے اعمال کے نتیجے میں مصائب اور مشکلات بھی لکھتا ہے، اور وہی ان مشکلات سے نکلنے کے اسباب فراہم کرتا ہے، ہمارے اور آپ کی زندگی میں مشکلات کے بعد آسانیاں لاتا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، ایک ایسا نمونہ بنا کر بھیجا کہ جو نمونہ زندگی کے ہر معاملے میں ہمارے آپ کے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہے. ہم اپنی زندگی کے جس مرحلے میں بھی رہیں، نبی کی سیرت پڑھیں، تو وہاں ہمیں رہنمائی ملتی ہے کہ ہمیں اس مرحلے میں زندگی کو کیسے گزارنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہماری اور آپ کی طرف سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جلیل القدر صحابہ کو جزائے خیر عطا فرمائیں جنہوں نے ہم اور آپ تک اس اسلام کو پہنچایا، اس پر عمل کر کے دکھلایا، اور ہمارے اور آپ کے سامنے ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی اور اس کی رضا مندی اور خوشنودی حاصل کرنے کا جو راستہ ہے
وہ راستہ روشن کر کے دکھلایا، بڑا واضح بیان فرمایا ہے۔ حاضرین جمعہ، یہ دنیا کی زندگی ہے جہاں ہم اور آپ ایک متعین وقت کے لیے آئے ہیں۔ یہ دنیا میری اور آپ کی ہمیشہ کی دنیا نہیں ہے، ہمیں یہاں سے کبھی نہ کبھی تو واپس لوٹ کر جانا ہے۔ کوشش ہماری اور آپ کی اصل میں یہ ہے کہ جس جنت سے نکال کر آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ہم ان کے ساتھ بھیجے گئے، ہم اور آپ واپس لوٹ کر اسی جنت میں چلے جائیں، وہی جنت ہمارا اور آپ کا ٹھکانہ بن جائے۔ کوشش ہماری یہ ہے کہ ہم یہاں سے پلٹیں، یہاں سے لوٹیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ نکلے تو ایک جگہ سے تھے، پہنچے کسی اور جگہ، اور اللہ نہ کرے کہ جہنم ہمارا اور آپ کا مقدر لکھ دے۔ یہی ہماری اور آپ کی زندگی ہے، یہی ہماری اور آپ کی زندگی کی حقیقت ہے، یہی میری اور آپ کی زندگی کی سچائی ہے۔ اب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ جب اس دنیا میں آنے کے بعد آدمی کو آزمانا ہے تو آزمائشیں آتی ہیں۔ ہمیں سے ہر آدمی آزمایا جاتا ہے، کوئی اپنی انفرادی زندگی میں صحت کے ذریعے آزمایا جاتا ہے، بیماریاں ہی بیماریاں اس کے پیچھے ہیں۔ کوئی آدمی ایسا ہے جو کاروبار میں آزمایا جاتا ہے کہ جس کاروبار میں ہاتھ لگاتا ہے نقصان ہی ہاتھ آتا ہے، کبھی وہ فائدہ نہیں کما پاتا یا ترقی نہیں کر پاتا یا تجارت اس کی ضرورتوں کے لیے کافی نہیں ہوا کرتی۔ کسی کے حق میں شوہر آزمائش ہے، کسی کے حق میں بیوی آزمائش ہے، کسی کے حق میں اولاد آزمائش بن جاتی ہے، تو کسی کے حق میں رشتے ناطے تعلقات آزمائش بن جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ اس زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمائشیں ہمارے اور آپ کے ساتھ رکھی ہے۔ بلکہ قرآن و سنت کی تعلیمات اگر میں اور آپ پڑھ کر دیکھیں تو قرآن مجید نے تو ایک بہت بڑی حقیقت بیان فرمائی جس کی طرف ہماری اور آپ کی توجہ نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ مصیبتیں ہی صرف آزمائش نہیں ہوتی، خوشحالی بھی اللہ کی آزمائش ہے، صحت و تندرستی بھی اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے، مال بھی آزمائش ہے، نیک نامی بھی آزمائش ہے، عہدہ و منصب بھی آزمائش ہے۔ اسلام بتاتا ہے کہ محرومی ہی آزمائش نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے مالا مال ہونا بھی اللہ تعالیٰ کی ایک آزمائش ہے۔ اللہ نے فرمایا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں شر اور خیر کے ذریعے آزماتے ہیں، تمہارے ساتھ برا ہوتا ہے تو بھی یہ ہماری آزمائش ہے، اور تمہارے ساتھ کچھ اچھا ہوتا ہے تو بھی یہ تمہاری آزمائش ہے۔ بھائیو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ ہماری زندگی کا ہر معاملہ ہماری آزمائش ہے، اور اس آزمائش کو لانے والا چاہے دنیا میں آپ کو ظاہری کوئی بھی سبب نظر آئے، لیکن ان کا حقیقی لانے والا دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے۔ رب کی مرضی نہ ہو میرے اور آپ کے سامنے کوئی مشکل مشکل نہ بنے، رب کی مرضی نہ ہو تو میرے اور آپ کے ہاتھ کوئی نعمت نہ آئے، ہم اور آپ نہ خوشحالی دیکھیں نہ کسی قسم کا چین و سکون دیکھیں۔ اصل آزمانے والا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، جو کبھی کسی انسان کو، کبھی کسی حادثے کو، کبھی کسی مسئلے کو، کبھی کسی جو ہے جاندار کو، کبھی غیر جاندار کو، میرے اور آپ کے لیے آزمائش بنا دیتا ہے۔ اس لیے بھائیو، زندگی کی اس سچائی کو جب ہم اور آپ جانتے ہیں، سنتے ہیں، مانتے ہیں، ایمان اس بات پر رکھتے ہیں، تو پھر یہ ہونا چاہیے کہ ہر آزمائش مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اسی قدر زیادہ قریب لے جائے جس قدر ہمارا یقین ہے کہ یہ آزمائش اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے۔ میں جب جانتا ہوں کہ میری آزمائش اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو رہی ہے، تو پھر یہ ہونا چاہیے کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف پلٹ کر جائیں۔ سبحان اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائے قنوت سکھلائی، اس دعائے قنوت کے کلمات میں سے ایک کلمہ یہ بھی ہے، ایک جملہ یہ بھی ہے، لا منجا منک الا الیک، اے ہمارے رب، ہم تجھ سے بھاگنا چاہتے ہیں تو تیری ہی طرف بھاگ کر آتے ہیں، ہم تیری طرف سے آزمائے جاتے ہیں، ہم تیری ہی طرف پلٹ کر آتے ہیں۔ دنیا کا دستور یہ ہے، دشمن مصیبت بنتا ہے آدمی دوست کی طرف بھاگتا ہے، اپنا بھی اگر دشمن بنتا ہے تو وقتی طور پہ پرائے کی طرف آدمی جاتا ہے، اور پرایا اگر ستاتا ہے تو لوگ اپنے رشتے ناتوں کو تلاش کرتا ہے،
یہ رب ذوالجلال کا باب ہے، یہ رب ذوالجلال کا معاملہ ہے کہ یہاں آزمائشیں جب رب کی طرف سے آتی ہیں تو آدمی کو یہ تعلیم ہے، یہ ہدایت ہے، اسلام یہ سکھاتا ہے کہ تم نہ دائیں دیکھو نہ بائیں دیکھو، تمہارا اصل طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ جو تمہیں آزما رہا ہے اسی کی طرف جاؤ، جا کر یہی کہو کہ میرے رب تو اگر آزمانا چاہتا ہے تو یہ تیرا اختیار ہے، لیکن ہم تیرے عافیت کے زیادہ محتاج ہیں، تو اگر ہمارے اور آپ کے سامنے مسائل پیدا کر رہا ہے تو ہمارے گناہ ہیں، ہماری زندگیاں ایسی ہیں، لیکن اے ہمارے رب اگر تو عافیت دے دے تو ہم تیرے شکر گزار ہیں، اے ہمارے رب اگر تیرا یہ فیصلہ ہے کہ ہماری زندگی میں یہ سارے مسائل آئے تو یہ تیرا فیصلہ برحق ہے، یہ ظلم نہیں ہے، لیکن ہم تیرے ظلم اور تیرے عدل کے مقابلے میں تیرے فضل کے متلاشی ہیں کہ تو اپنے فضل و کرم سے ہم پر عافیت اتار دے، ہم اور آپ ہم پر رحمتیں اتار دے، اپنے غضب سے ہمیں نجات دے دے، ایک مومن کا یہ شیوا ہونا چاہیے، اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہی بات سکھائی، اللہ نے فرمایا فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا، ایسا کیوں نہیں ہوا کہ کچھ لوگوں کو ہم نے آزمایا، کچھ لوگوں پہ ہم نے عذاب اتارا، کچھ لوگوں کو ہماری پکڑ نے پکڑا، تو ایسا کیوں نہیں ہوا کہ تضرعوا اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑاتے ہوئے آتے، انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ میرے بھائیو زندگی آپ کو کسی بھی سطح پہ آزمائے، کسی بھی میدان میں آزمائے، کسی بھی حیثیت سے آزمائے، وقتی طور پہ آزمائے یا مسلسل آزمائے، زندگی کا یہ بڑا اہم سبق یاد رکھنا کہ ہر آزمائش اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی نہ ہو تو ہمارے اور آپ کی زندگی میں بال بھی باقی نہیں ہو سکتا، ایک پتا اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر سکتا، ہمارے اور آپ کے جسم کو یہ کانٹا نہیں چوب سکتا، اور اگر ہمیں کچھ بھی تکلیف ہو رہی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، اور جب یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے تو کیوں نہ ہم اور آپ اسی کی طرف لوٹ کر جائیں، کہیں تو نے آزمایا ہے تو ہی ہمیں شفا دے دینا، تو نے ہمیں پریشان رکھا ہے تو ہمیں شفا دے دینا، کیوں نہ ہم اس طریقے کو آزمائیں؟ میرے بھائیو اس بنیادی مسئلے کو ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ آج ہم اور آپ بحیثیت قوم بھی پریشان ہیں ہمارے اپنے ملک کے حالات کے تناظر میں، وہیں کہیں نہ کہیں ہم میں سے ہر آدمی اپنی انفرادی زندگی میں الگ الگ قسم کے مسائل سے دوچار، الگ الگ قسم کے مسائل اس کی زندگی میں مجھ کو اور آپ کو نظر آتے ہیں، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات سکھلاتی بتلاتی ہے کہ یہ بات یاد رکھنا، آزمائشیں اسی نے دی ہیں، ان آزمائشوں سے نکلنے کے راستے بھی وہی دکھلائے گا جس نے آزمایا ہے، اور یہ اس رب کا کرم نہیں تو اور کیا ہے، اس نے آزمایا، مصیبتوں میں ڈھکیلا، پریشانیوں میں مبتلا کیا ہماری بدامانیوں کی وجہ سے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے مصیبت میں مبتلا کرنے کے بعد بے یار و مددگار نہیں چھوڑا، اس نے ہمیں سکھلایا ہے قرآن مجید کے اندر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے اندر، نبی کی تعلیمات کے اندر ہمیں بتلایا ہے کہ ان مشکلات ان مصائب سے نکلنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا، کیسے ہم اور آپ اس راستے سے نکل کر آ سکتے ہیں؟ بھائیو باتیں بہت ساری آپ نے اس سے پہلے بھی سنی ہیں، آئندہ بھی سنیں گے، آج میں آپ حضرات کے سامنے ایک بڑی اہم تعلیم یاد دلانا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ ایک بات بتائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر ہمارے اپنے دنیا کے معاملات کے لیے، ہمارے اپنے دین کے معاملات کے لیے، ہمارے اپنی دنیاوی معاملات اور ہمارے اپنے اخروی معاملات کے لیے، ہمارے اپنے انفرادی معاملات سے لے کر اجتماعی معاملات تک، خاندان قبیلے کے مسائل سے لے کر قوم و ملت کے مسائل تک، ہر جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسا سبب ہم اور آپ کو دیا ہے کہ جس سبب کو اختیار کرنے میں ہمارے اندر بڑی کوتاہی پائی جاتی ہے، اور وہ سبب کیا ہے؟ وہ سبب جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا فرمایا ہے وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کثرت سے دعا کرنا۔ میرے بھائیو ہم میں سے کتنے ہیں کہ جنہوں نے اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر گڑ گڑا کر دعا کی؟ آپ پوچھیں اپنے آپ سے، بہت سے تو آج بھی ایسے ہیں، شکایتیں تو گھنٹوں گھنٹوں کی کیے ہوں گے، لیکن 10 منٹ کے لیے ہاتھ اٹھا کے اللہ کے سامنے آج بھی ہم کو گڑ گڑانا نصیب، یہ کیسی غفلت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا بڑا سہارا دیا، دعا اتنا بڑا سہارا، اتنا بڑا سہارا کہ ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، بڑی طاقت اللہ نے اس دعا کے اندر رکھی، بڑی تاثیر اللہ نے اس دعا کے اندر رکھی، اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے اندر بڑا خیر بڑی خوبی رکھی ہے،
یہ کمزوروں کی طاقت ہے، یہ میرے اور آپ کے ہتھیاروں کی دھار ہے، یہ میرے اور آپ کی جو محنتیں ہیں ان کو نشانہ تک پہنچانے کا راستہ ہے، یہ دعائیں ہماری کمی کو پورا کرنے والی ہیں، یہ دعائیں ہماری تدبیر میں ہونے والی غلطیوں پر غالب آنے والی ہیں۔ ان دعاؤں کی تاثیر اور ان کے اپنے اثرات کے سلسلے میں سچائی یہ ہے کہ یا تو ہم جانتے نہیں یا کم از کم ہم نے نظر انداز کر دیا، بھولا دیا ہے۔ میرے بھائیو، دعا ایک ایسا سبب ہے کہ جو ہر بے کس بے سہارا انسان کے پاس ہوتا ہے۔ آپ کے پاس دولت نہیں ہوگی، دولت سبب بن سکتی تھی، آپ کے پاس طاقت نہیں ہوگی، طاقت سبب بن سکتی تھی، آپ کے پاس تعلقات نہیں آنا کہ تعلقات سبب بن سکتے تھے، آپ کے پاس بہت زیادہ سمجھداری نہیں کہ آپ اچھی تدبیر کر سکتے تھے، آپ کے پاس دنیا جہاں کے وسائل نہیں کہ آپ ان کو اختیار کر سکتے تھے، لیکن دنیا کے عاجز سے عاجز ترین انسان کے ہاتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سبب ضرور دیا ہے، یہ سہارا ضرور دیا ہے کہ وہ اپنی تنہائیوں ہی میں نہیں، اپنی جلوت و خلوت میں، اپنی رضامندی اور اپنی جو ہے تکلیف میں، ہر حال میں دو ہاتھ اٹھا کر اللہ کے سامنے گڑگڑائے، اپنا دامن پھیلائے۔ ایک ایسا سہارا جو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو عطا کیا، عالم کو عطا کیا، ان پڑھ کو عطا کیا، جاہل کو عطا کیا، عامی کو عطا کیا، مالدار کو عطا کیا، غریب کو عطا کیا، ایک ایسا سہارا جو اللہ تعالیٰ نے سب کو عطا کیا۔ اور ایک ایسا سہارا کہ ایک ڈاکٹر جو آپریشن کرنے جا رہا ہے وہ بھی اس دعا کا محتاج ہے کہ میں کوشش کر رہا ہوں تو کوشش کو کامیابی سے ہم کنار کرنا، اور وہ مریض جس کا آپریشن ہونے جا رہا ہے وہ بھی اس کا محتاج کہ میرے رب علاج تو میں کرنے کے لیے سبب کے لیے اختیار کر رہا ہوں، لیکن اس سبب کو کارگر بنانا تیرے ہاتھ میں۔ دنیا کے ہر انسان کی یہ ضرورت ہے، اور دنیا کے ہر انسان کے بس میں اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو رکھا ہے۔ لیکن سچائی کیا ہے؟ سچائی یہ ہے کہ آج ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر دعاؤں کا یوں سمجھیے کہ یا تو وجود نہیں، یا پھر بڑی کم دعائیں، بڑی محدود دعائیں، اور بہت ہی کم اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر گڑگڑانے کا ہمارے اور آپ کے پاس ماحول ہے۔ میرے بھائیو، آج حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی عبادتوں میں ہیں وہ بھی گڑگڑائیں، اور وہ لوگ جو عبادتوں سے غافل ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر گڑگڑائیں۔ آج ہمارے اور آپ کے حالات جس رخ پہ جا رہے ہیں، یقین مانیے کہ آج اسباب سے زیادہ مسبب الاسباب کی طرف حقیقت میں لوٹنا سب سے بڑا سبب ہے۔ دنیا کی ساری تدبیریں آپ اختیار کیجئے کہ اسلام یہی سکھاتا ہے کہ آپ تدبیریں اختیار کریں، لیکن تدبیروں میں سب سے کارگر تدبیر یہ ہے کہ جو یہ اسباب پیدا کرتا ہے اس رب کے سامنے اپنا دامن پھیلانے والے بن جائیے۔ دعا کیجئے، اٹھائیے ہاتھ اپنے، اپنی نمازوں میں اٹھائیے، اپنے گھروں میں اٹھائیے، اپنی دکان میں اٹھائیے، چلتے پھرتے دعا کیا کیجئے۔ جب آپ کے دل میں تکلیف کا احساس جاگے تب دعا کیجئے، اور جب کبھی کوئی نعمت ملے تب دعا کیجئے، لیکن دعا کیجئے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے عظیم عبادتوں میں سے ایک عبادت، بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہ کہا الدعاء هو العبادة، کہ دعا ہی اصل عبادت ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دوسری روایت ان الفاظ کے ساتھ بھی آئے کہ دعا مخ العبادہ، جسے بعض اہل علم نے حسن قرار دیا کہ دعا تو عبادت کا خلاصہ ہے۔ دعا کرو، دعا کرو، اتنی دعا کرو کہ آپ اور میں دعا مانگتے مانگتے اپنے مسائل حل کرانے والے بن جائیں۔ اور یقین مانو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلامی شریعت میں مجھ کو اور آپ کو ایک بات تو یہ بتائی ہے کہ دعا تمہارا سہارا ہے، تدبیر اختیار کرنے سے پہلے بھی، تدبیر کے ساتھ بھی، تدبیر کے بعد بھی۔ دعا سبب ہے آپ کی تدبیر سے پہلے، دعا سبب ہے آپ کی تدبیر کو کارگر بنانے میں، دعا سبب ہے آپ کی تدبیر سے حاصل ہونے والے فائدے کو باقی رکھنے میں بھی۔ دعا ہر حال میں کرو، دعا کے سلسلے میں کبھی غفلت کا شکار مت رہو۔ اور اسلام نے، اللہ نے کہا وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارے رب نے یہ کہا ہے، تمہارے رب نے یہ حکم دیا ہے، تمہارے رب کا یہ فرمان ہے، ادعونی، تم مجھ سے دعا مانگو، تم مجھ سے دعا مانگو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا استجب لکم، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ بعض لوگ یہ بات کہا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہمارے حالات معلوم نہیں ہے، کیا ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو معلوم نہیں ہے؟ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ کو معلوم بھی ہے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی مرضی سے ہوتا ہے جو کچھ ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ چاہتا یہ ہے
کہ ضرورت مند آپ ہیں تو اللہ تعالیٰ کے علم پر اکتفا کرنے کے بجائے اپنی محتاجی، اپنی فقیری، اپنی بے کسی، اپنی مجبوری اور اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجز بنا کر پیش کرو، مانگو اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ اے اللہ تعالیٰ تو سب جانتا ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ میں کس قدر تڑپ سے تیرے سامنے دعا کر رہا ہوں، اے میرے رب تو میرے لیے وہ اسباب پیدا کر کہ دنیا میں اسباب نظر نہ آئے تو یہی دعا میرا سبب بن جائے، میرا سہارا بن جائے۔ میرے بھائیو، قرآن مجید میں تو اللہ تعالیٰ نے یہ تک کہا کہ وہ انسان جس کے پاس کوئی سہارا نہیں ہوتا، وہ انسان جس کے پاس اس دنیا کے اندر کوئی سبب نہیں ہوتا، وہ انسان جس کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، اس انسان کے پاس کم از کم ایک سہارا یہ دعا ہوتی ہے۔ اور اللہ نے کہا ہے ایسا بے کس، ایسا بے بس، ایسا مجبور، ایسا اسباب سے خالی، ایسے اسباب سے محروم انسان بھی اگر اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرتا ہے، وہ پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی پکار کو سنتا ہے، اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ نے فرمایا اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگوں بتاؤ ہے کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ جو کسی بے کس، بے بس، مجبور انسان کی پکار کو، اس کی دعا کو سنے؟ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی ہے؟ ہے کوئی جو تمہاری ان دعاؤں کے بعد تم پر جو مستکلیف مسلط ہے اس تکلیف کو ہٹائے؟ ہے کوئی جو تمہیں زمین کے اندر مظلوموں کے درجے سے اٹھا کر اس زمین کے اندر حکومت کرنے والا بنائے، یا اس زمین کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بسائے جانے والے جانشین بنائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس زمین کے اندر صاحب اختیار بنائے؟ ہے کوئی ایسا جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ یہ سب کچھ کرے؟ آپ ذرا اس دعا کے الفاظ، اس آیت کے الفاظ پہ غور کر کے دیکھو۔ ابتدا اللہ نے مضطر سے کی، وہ آدمی جو کہ بے کس ہے، بے بس ہے، مجبور ہے، بے سہارا ہے، اس کے سامنے دنیا اندھیری ہے، اس کے سامنے کچھ نہیں دکھائی دیتا کہ میں کیا کروں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا اگر وہ پکارتا ہے تو انجام یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یجعلکم خلفاء الارض، اس زمین پہ اللہ تعالیٰ آپ کو ذمہ دار حکمران بنا کر اللہ تعالیٰ یہاں زمین میں قائم رکھے، آپ مجبوری سے نکال کر صاحب اختیار بنائے جائیں، آپ مظلومیت سے نکال کر صاحب اقتدار بنائے جائیں۔ یہ سارا سفر طے ہو سکتا ہے اگر دعا واقعی معنوں میں وہ دعا بن جائے جو دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قابل قبول بن جائے۔ میرے بھائیو، قرآن مجید کی عنایتوں کی روشنی میں جو پیغام مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے وہ یہی ہے کہ ہم خوب اللہ تعالیٰ کے سامنے دعائیں کیا کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ تک بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا بتلایا کہ زندگی میں بہت سارے وہ فیصلے جو اللہ تعالیٰ کر چکے ہیں، میری اور آپ کی تقدیر میں بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے لکھ دی ہیں۔ دعا اگر سچی ہو، خالص ہو، قابل قبول ہو جائے اللہ تعالیٰ کے پاس، اللہ تعالیٰ خود تقدیر کے فیصلوں کو آپ کی دعا سے بدل دیتے ہیں۔ دعائے قنوت کے الفاظ آپ پڑھ دیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ سکھائے کہ وقینی شر ما قضیت، اے میرے رب تو نے میرے حق میں جو بھی فیصلہ کیا اگر اس فیصلے میں میرے لیے کوئی برائی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے شر سے تو مجھے بچا لینا۔ یہ وہ دعا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھائے۔ مطلب یہ ہوا کہ جو تقدیر میں اللہ نے لکھ دیا ہے وہ بھی بدل سکتا ہے اگر آپ کی دعا اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول بن جائے۔ میری اور آپ کی تدبیر سے تقدیر بدلے گی، اس سے آگے بڑھ کر سب سے بڑی تدبیر آپ کے میرے پاس یہ ہے کہ ہم دعا سے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی تقدیر بدلوانے کی کوشش کریں۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مستدرک حاکم کی یہ روایت ہے حسن درجے کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی چیز ہے جو تقدیر کو بدل سکتی ہے، اسے رد کر سکتی ہے، اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو روک سکتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرنا ہے۔ مطلب یہ کہ اگر اللہ تعالیٰ ہماری سن لے، اگر اللہ تعالیٰ ہماری قبول کر لے، تو اللہ تعالیٰ اپنے فیصلوں کو بدل دیتا ہے، اس لیے کہ بندوں کی دعا اللہ تعالیٰ کو اس قدر زیادہ عزیز ہے، بندوں کا گڑگڑانا اللہ تعالیٰ کو اس قدر زیادہ پسند ہے کہ ایک بندہ گڑگڑاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تقدیر میں لکھے فیصلوں کو بدل دیتا ہے۔ میرے بھائیو، اتنا کارگر ہتھیار رکھتے ہوئے، ایسے زبردست سہارے کو رکھتے ہوئے، اتنے اہم سبب کو رکھتے ہوئے، اگر اس کی طرف سے غلطی، اس کی طرف سے غفلت برتی جائے تو ہم سے بڑا نادان اور ناسمجھ کون ہو سکتا ہے؟ آج ہم اسباب تلاش کر رہے ہیں،
جو ہمیں بدل دے، ہمارے حالات بدل دے، ہمارے حق میں ہونے والے فیصلوں کو بدل دے، ہماری زندگی بدل دے، ہماری آخرت بدل دے، ہم سب بدلنا چاہتے ہیں، لیکن اس بدلنے کا اتنا بڑا راستہ، اتنا اہم سہارا جو اللہ تعالیٰ نے دیا، وہ سہارا اختیار کرنے کے لیے آج یا تو وقت نہیں، یا توجہ نہیں، یا ہمارا دل دعا میں لگتا نہیں ہے۔ میرے بھائیو، سچی تڑپ کے ساتھ دعا کر کے دیکھو کہ دعا کیا کیا کرشمے آپ کی زندگی کے اندر ظاہر کرتی ہے۔ وقت اجازت نہیں دیتا کہ بات کو بہت لمبے کر کے لے جاؤں، لیکن میں آپ کے سامنے گناتا ہوں 5-7 ایسے واقعات جہاں دعا نے وہ کام کیا جہاں دوا نے نہیں کیا، دعا نے وہ کام کیا جہاں تدبیر نے نہیں کیا، دعا نے وہ کام کیا جہاں اسباب ناکام ہو گئے، دعا وہاں سہارا بنی جب کوئی سہارا نہیں تھا، دعا نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا، اور دعا نے یوں کہیے اللہ تعالیٰ کی اس وعدے کو سچ کر دکھایا کہ وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سنوں گا۔ اس کا مصداق آپ کو بیسیوں واقعات کے اندر ملتا ہے۔ آپ کو پتا ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ کے اندر پھینکا گیا، آپ سبھی جانتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے۔ جس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا یا آگ میں پھینکا گیا تھا، آپ جانتے ہیں آگ جلانا جانتی ہے، اسے یہی سکھایا گیا، وہ اللہ کی مخلوق ہے، اس کا کام ہے جلانا، اس کا فرق نہیں ہوتا کہ یہ مومن ہے، یہ کافر ہے، یہ لکڑی ہے، یہ پتھر ہے، جو اس میں ڈالا جائے گا وہ اسے جلانے پہ لگی رہے گی، اور انسان چاہے کوئی بھی ہو آگ میں جاتا ہے تو جلتا ہی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پھینکا گیا۔ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ اس وقت جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ کے اندر پھینکا گیا تھا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا پڑھتے جاتے تھے، حسبی اللہ ونعم الوکیل، حسبی اللہ ونعم الوکیل، کہ میرے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے، میرے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے، اور وہ بڑا بہترین کارساز ہے۔ میرے بھائیوں، انجام آپ کو پتا ہے، وہ آگ جس کا کام، جس کی فطرت جلانا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت بدل دی۔ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، ہم نے آگ سے کہا کہ ابراہیم پر تو ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا، آگ جلانا بھول جائے گی اگر آپ کی دعا اللہ تعالیٰ کے دروازے پہ دستک دینے میں کامیاب ہو جائے، آگ اپنی تاثیر بھول جائے گی اگر ہم اور آپ واقعی معنوں میں وہ سچی دعا اللہ تعالیٰ کے سامنے کریں جیسی دعا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جادو کیا گیا، آپ کو پتا ہے واقعے کی تفصیل، ایک یہودی نے جادو کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جادو کے علاج کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا چیزیں سکھلائیں، کئی باتیں اس سلسلے میں آئی ہیں، لیکن علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بدایع الفوائد کے اندر اس مسئلے کی تفصیل کرتے ہوئے لکھا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سارے اسباب اختیار کیے، لیکن جو سب سے اہم سبب اللہ کے نبی نے اختیار کیا وہ کثرت سے دعا کرنا ہی تھا۔ ایک رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گڑ گڑائے، اللہ کے سامنے روتے رہے، گڑ گڑاتے رہے، دعا کرتے رہے، مسلسل دعا کرتے کرتے اللہ کے نبی نے بڑی شدت سے دعا کی، اسی رات اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے نبی کے پاس دو فرشتوں کو بھیجا، ایک اللہ کے نبی کے سرہانے، دوسرے پیروں کے پاس کھڑا ہوا، دونوں آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ ان کو کیا ہوا ہے، کہا ان پہ جادو ہوا ہے، کس نے جادو کیا ہے، فلاں نے جادو کیا ہے، کس چیز میں جادو کیا ہے، فلاں چیز میں جادو کیا ہے، وہ چیز کہاں ہے، فلاں کنویں کے اندر رکھی گئی ہے۔ صبح اٹھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے دعا کی برکت ہی سے شفا دی تھی، محض دعا سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ شفا حاصل کی جس شفا کے لیے آج لوگ اپنی انفرادی زندگی میں تڑپتے ہیں۔ جنگ بدر کا موقع ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قافلے کو روکنے کے لیے نکلے، جنگ کی تیاری کر کے نہیں نکلے، صحابہ کے پاس سلیقے سے ہتھیار بھی نہیں، حد تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے یہ کہہ دیا جو جیسا ہے ویسے ہی نکلے۔ بعض صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہمارے جانور عوالی مدینے کی حدود پہ چل رہے ہیں، ہم ان کو لے کر آ جائیں گے، اللہ کے نبی نے کہا اتنی بھی فرصت نہیں، اب کیا اب نکلنا، بغیر تیاری کے نکلے تھے۔ میدان جنگ کا معاملہ ہوا کہ قافلے کے بجائے لشکر سے ٹکرانے کی نوبت آ گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات جانتے ہیں کہ ہمارے پاس اسباب کم ہیں، اللہ کے نبی یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جانور کم ہیں، اللہ کے نبی یہ بھی جانتے ہیں کہ ہتھیار کم ہیں، اور اللہ کے نبی یہ بھی جانتے ہیں کہ نفسیاتی طور پر یہ ساری جماعت جنگ کے لیے بھی تیار نہیں ہے، کہ ان کی تیاری جنگ کے لیے تھی ہی نہیں۔
ایسے موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سبب اختیار کیا وہ کیا تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لشکر سامنے ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر اس طرح پڑاؤ ڈالے ہوئے ہے، شام کے وقت میں جس دن جنگ ہوئی اس سے پہلی ایک رات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے دربار میں گڑ گڑا رہے ہیں، دعا کیے جا رہے ہیں، دعا کیے جا رہے ہیں، اس قدر زیادہ شدت سے دعا کر رہے ہیں، اتنا تڑپ کر دعا کر رہے ہیں، اس قدر گڑ گڑا کر دعا کر رہے ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے موجود ہیں، نبی کو دیکھ رہے ہیں، نبی کی کیفیت کو دیکھ رہے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا سن رہے ہیں، اللہ کے نبی یہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر آج یہ جماعت ہلاک کر دی گئی تو زمین پہ تیری عبادت کرنے والے ختم ہو جائیں گے، اس شدت سے دعا کر رہے ہیں کہ جو چادر اللہ کے نبی پہنے ہوئے ہیں، اوڑھے ہوئے ہیں، وہ چادر گر جاتی ہے، لیکن اللہ کے نبی پھر بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے شدت سے دعا کر رہے ہیں۔ میرے بھائیو، سبق سیکھو زندگی سے کہ جہاں اسباب نہیں ہوتے وہاں سب سے بڑا سبب یہ دعا ہوا کرتی ہے، اور نبیوں کے سردار جنہیں اللہ کی مدد کا یقین ہے اس یقین کے بعد بھی اس قدر شدت سے دعا کرتے ہیں، اور دعا بھی ایسی لگن سے کرتے ہیں کہ انہیں اپنے آپ کا ہوش نہیں رہ جاتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر گر جاتی ہے، حضرت ابوبکر صدیق آ کر چادر اڑاتے ہیں اور اللہ کے نبی کو کہتے ہیں، اللہ کے نبی بس کیجئے کہ اتنی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو نامراد نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی۔ اور جب اتنی شدت سے دعا ہوتی ہے آسمان سے فرشتے اتر کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، دعا کی اہمیت کو سمجھو۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی آپ نے پڑھی ہے، مال تھا، اولاد تھی، اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہوا تھا، پھر اللہ تعالیٰ کا کرنا یہ ہوا کہ ایک ایک چیز چھنتی چلی گئی، ایک ایک چیز سے محروم ہوتے گئے، بیمار بنا دیے گئے۔ بعض مفسرین کے مطابق جزام کی بیماری آ گئی، جزام کی بیماری جسے کوڑ کا مرض ہم کہتے ہیں، وہ بیماری آ گئی، جسم سڑنے لگا، گلنے لگا، حتیٰ کہ بستی کے لوگوں نے برداشت نہیں کیا، بستی کے کسی کنارے حضرت ایوب کو لے جا کے ڈال دیا گیا، کوئی نہیں تھا، سب لوگ اپنے اولاد تک حضرت ایوب سے دور ہو گئی تھی۔ ایسی شدت میں بھی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا؟ وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ، حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی دعا کی کہ اے میرے رب، مجھے تکلیف لاحق ہوئی ہے، وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا۔ یہی دعا تھی، دعا کرتے گئے کرتے گئے کرتے گئے، نہ کبھی مایوس ہوئے، نہ کبھی جلد بازی کا مظاہرہ کیا، دعا کرتے گئے کرتے گئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی۔ کیسے قبول کی؟ قبول ایسے کی کہ بیمار جسم کو شفا دے دی، سارا کا جارا جسم نہ صرف اچھا ہوا، اللہ تعالیٰ نے خوبصورت جسم عطا کیا، پھر سے مال عطا کیا، پھر سے اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا کی، گھر بسایا، خاندان قبیلہ بسایا، اور وہ سارا قبیلہ جو حضرت ایوب کو باہر نکال بھیگا تھا، پھر سے وہ سارا قبیلہ حضرت ایوب کے اطراف جڑ گیا، اللہ تعالیٰ نے کام کیا۔ بتاؤ، ایسا بیمار انسان کہ جس کے اوپر علاج سے معاشرہ ہاتھ کھینچ لے، جسے معاشرے میں برداشت بھی نہ کیا جائے، وہاں سے کوئی پلٹ کر آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد اسی دعا کا کرشمہ ہے، اسی دعا کا کرشمہ ہے کہ وہ انسان پلٹ کر اپنی زندگی جی رہا ہے۔ میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بڑی مثالیں، لیکن میں آپ کے سامنے انبیاء علیہ السلام کی زندگیوں کے دسیوں واقعات بتا سکتا ہوں۔ حضرت زکریا بے اولاد ہیں، 80 سال لگ بھگ عمر ہو چکی ہے، بیوی بچے پیدا کرنے کی صلاحیت سے خالی ہو چکی۔ عام طور پہ اس عمر میں عورتوں کے اندر ولادت کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے، میری بیوی بانج ہو چکی ہے، حضرت زکریا کہتے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے سے مایوس نہیں۔ ہوگی تو اسی بیوی سے اولاد ہوگی، لیکن یہ بیوی بانج ہے، لیکن زکریا کو یہ یقین ہے کہ رب چاہے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے بھی مجھے اولاد عطا کرے گا، اور ہوا وہی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا کو بڑی عمر میں حضرت یحییٰ جیسی اولاد نصیب فرمائی۔ آزمائش سخت ہوئی، دعا اتنی شدت سے ہوئی، انعام بھی بیٹے کی شکل میں نہیں، ایسے بیٹے کی شکل میں ملا جو بیٹا نبی بن کر دنیا کی رہنمائی کرنے والا بنا۔ میرے بھائیو، یہ بتاتا ہے کہ دعا کا میری اور آپ کی زندگی میں کتنا حصہ ہونا چاہیے۔ آپ کو پتا ہے سلف صالحین کی زندگیاں تو ایسی دعاؤں سے بھری ہوئی ہیں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ تو صرف انبیاء کا معاملہ تھا، آپ سلف صالحین کی زندگیاں بھی دیکھیں، سلف صالحین کی زندگیوں میں بھی دعائیں اس قدر زیادہ اپنا اثر رکھتی تھیں کہ وہ بکثرت دعا کرنے والے ہوا کرتے تھے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ، آپ جانتے، سب جانتا ہے،
مسلمان سبھی جانتے ہیں امام بخاری کا نام، لیکن آپ کو پتا ہے یہ چھوٹے بچے تھے، اندھے ہو گئے، بینائی چلی گئی، آنکھوں کی روشنی چلی گئی، دیکھ نہیں پا رہے ہیں. اچھا خاصا بچہ بینا نابینا ہو گیا، آنکھوں کی بینائی سے محروم ہو گیا. ان کی ماں نے دعا کی، تڑپ کر دعا کی، اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر دعا کی. مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم، حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی والدہ نے اس قدر زیادہ گڑ گڑا کر دعا کی کہ ایک رات وہ یہ خواب دیکھتی ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام ان کے خواب میں آ کر کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی بندی یہ لے، یہ دیکھ کہ اللہ تعالیٰ نے تیرے بیٹے کی آنکھوں کی روشنی لوٹا دی ہے. صبح اٹھتی ہیں، جو خواب میں دیکھا وہ سچائی اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ وہ بیٹا جو اندھا ہو چکا تھا آج پھر سے بینا ہوا ہے، اور ایسی بینائی ملی کہ پھر ساری دنیا کے سامنے ایسی غیر معمولی کتاب حدیث کی جمع کرنے میں کامیاب ہوئے جو آج تک حدیثوں کے حوالے میں سب سے پہلا معتبر حوالہ سمجھا جاتا ہے. بدل سکتی ہیں تقدیریں، بدل سکتے ہیں فیصلے، بدل سکتے ہیں حالات، بدل سکتا ہے سب کچھ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہے. اور اللہ تعالی کی چاہت کے لیے آپ کے اور میرے اندر یہ چاہ ہونی چاہیے کہ ہم گڑ گڑائیں گے، ہم روئیں گے، ہم مانگیں گے اللہ تعالی کے سامنے. امام ذہبی رحمت اللہ علیہ نے سیر عالم النبلاء کے اندر ایک عالم دین ہے سلیم ابن ایوب ابن سلیم کے نام سے، ان کی زندگی کا ایک بڑا عجیب واقعہ نقل کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں 10 سال کا بچہ تھا، خراسان کا ایک شہر ہے رائے میں میں رہتا تھا. ایک دن کچھ علماء کی مجلس میں میں بیٹھا تو کسی عالم نے یا کسی شیخ نے، بڑی عمر کے آدمی نے مجھ سے کہا کہ ایک کام کرو، سورہ فاتحہ سنا، قرآن سناؤ کچھ. کہتے ہیں کہ میں قرآن پڑھنا چاہ رہا تھا لیکن میری زبان چل نہیں رہی تھی، مجھے مشکل پیش آ رہی تھی، میں ٹھیک سے پڑھ نہیں پا رہا تھا. تو اس آدمی نے، اس بوڑھے آدمی نے مجھے نصیحت کی، کہا دیکھو اگر تمہاری ماں با حیات ہے تو جا کر کہو ماں میرے حق میں دعا کر دینا کہ میرے لیے اللہ تعالیٰ علم کے دروازے کھول دے. وہ کہتے ہیں کہ میں گیا، جا کر میں نے اپنی والدہ سے کہا کہ آج میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا اور ایک اچھے آدمی نے مجھے مشورہ دیا ہے کہ ماں تو میرے حق میں دعا کر تو میری حالت بدل سکتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں انہوں نے دعا کی، میری ماں نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے علم کے راستے کھول دیے، میں علم کا بہت بڑا جو ہے مبلغ بنا، بڑا اچھا طالب علم عالم دین بنا. کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ایک موقع وہ بھی لایا، ایک موقع وہ بھی اللہ تعالیٰ لایا کہ میں اسی طرح گھومتے گھامتے ایک مرتبہ پھر سے رائے شہر میں آیا بڑی عمر میں آنے کے بعد. کہتے ہیں وہاں میں علم کی مجلس میں بیٹھا ہوا تھا جہاں علمی مسائل پہ گفتگو کر رہے تھے، میں بھی بتا رہا تھا مسائل، سامنے والوں سے بھی علمی مسائل پہ گفتگو ہو رہی تھی، بات چیت چل رہی تھی کہ وہی بوڑھا انسان پھر سے آیا. وہ مجھے پہچان نہیں سکا اس لیے کہ میں بڑا ہو چکا ہوں، لیکن اس نے ایک جملہ کہا، تھوڑی دیر تک بیٹھ کر سنتا رہا اور اس کے بعد میری علمی قابلیت دیکھ کر وہ کہنے لگا سبحان اللہ، کوئی آدمی یہ علم کیسے حاصل کر سکتا، کوئی آدمی یہ علم کیسے حاصل کر سکتا ہے. یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد سلیم ابن ایوب ابن سلیم کہتے ہیں میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں کہوں اللہ کے بندے یہ وہی بات ہے جو تو نے کہی تھی، تیرے کہنے پہ میں نے ماں سے کہا، ماں نے میرے حق میں دعا کی تو آج یہ صورتحال ہے، اور آج اگر میرے علم کو دیکھ کر تجھے رشک ہو رہا ہے، تیری بھی کوئی ماں ہے تو جا کر کہنا ماں میرے حق میں دعا کر دینا. میرے بھائیوں یاد رکھو، دعا بدل سکتی ہے، آپ کو بدل سکتی ہے، آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ کی آخرت بدل سکتی ہے. سچ یہ ہے کہ سچی تڑپ کے ساتھ دعا کی جائے، سچی تڑپ کے ساتھ دعا کی جائے. امام ذہبی نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ نقل کیا کہ جنگ کا معاملہ تھا، حضرت صاحب کہتے ہیں میں اور عبداللہ ابن جہش، وہ بھی صحابی یہ بھی صحابی، کہتے ہیں عبداللہ ابن جہش اور میں دونوں نے دعائیں کی. میں نے یہ دعا کی کہ اللہ تعالیٰ کل کے دن جب دشمنوں کا سامنا ہو، جب دشمنوں سے میرا سامنا ہو تو دشمنوں کے کسی بڑے زبردست پہلوان سے میری ٹکر کروا دینا، اور پھر اتنی طاقت دینا کہ میں اس دشمن کو زیر کر لوں، اسے ہرا دوں، اس کو قتل کر دوں، اور پھر اللہ تعالیٰ اس دشمن کا چھوڑا ہوا جو مال ہوگا نا پوری شان سے وہ مال لے کر میں غازی بن کر لوٹوں. اللہ تعالیٰ یہ دعا میری تجھ سے ہے. حضرت سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے، میں نے جب یہ دعا کی عبداللہ ابن جہش نے اس دعا پر آمین کہی. میری دعا کے بعد عبداللہ ابن جہش نے دعا کی کہ اللہ تبارک و تعالی کل کے دن جب دشمنوں سے سامنا ہو تو اللہ تعالی کافروں میں سے کسی زبردست قسم کے آدمی سے ٹکر کروا دینا اور اس کے ہاتھوں مجھے شہادت نصیب کر دینا، اور شہادت بھی ایسی کہ میری شہادت کے بعد میری ناک میرے کان وغیرہ کاٹ دے، ایسی بری ایسی یوں کہ اس کی دشمنی کی انتہا وہ جو کر سکتا ہے میرے ساتھ کر لے. کیوں؟
تاکہ کل جب روز قیامت میں اٹھ کر کھڑا ہوں اور تم مجھ سے پوچھے کہ اے میرے بندے تو کیا کر کے آیا ہے، تو میں کہہ سکوں اللہ تعالیٰ تیری راہ میں جان ہی نہیں، اپنے کان اپنی ناک سب کچھ کٹوا کے آیا ہوں۔ حضرت سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں دوسرے دن جب جنگ کے بعد میں نے دیکھا اللہ نے میری دعا بھی قبول کی کہ اس دن ایک بڑے پہلوان کو میں نے مار گرایا، اس دن عبداللہ ابن جہش کی دعا بھی اللہ نے قبول کی کہ میں نے دیکھا کہ ان کے کان ان کے ناک ایک دھاگے میں پروئے ہوئے کسی نے لٹکا کے چھوڑے ہوئے۔ میرے بھائیو آپ دعا کیا کرتے ہیں، یہ آپ کی حاجت ہے، اور اللہ تعالیٰ اگر قبول کر لے ناممکن کو ممکن بنا سکتا ہے۔ بھائیو میں بات کو زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دعا کا جو ذکر ہے، آپ کوئی بھی دعا اپنے سادہ الفاظ میں دعا کریں، لیکن کریں اپنی جگہ پہ دعا، لیکن خاص طور پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں آئی ہیں ان میں سے ایک دو دعائیں یہ بھی ہیں کہ حسبی اللہ ونعم الوکیل کہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ دعا پڑھیں۔ سنن ابی داؤد وغیرہ کی ایک روایت میں تو یہ الفاظ آئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا کہ جب کسی دشمن کی طرف سے کسی قسم کا خدشہ لاحق ہوتا کہ کوئی دشمن ہمارا کچھ بگاڑ سکتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم انا نجعلک فی نحورہم، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بك من شرورهم، یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ میرے بھائیو یہ دعائیں، اس جیسی دعائیں یا ان کے علاوہ جو دعائیں آپ کر سکتے ہیں، عربی میں کر سکتے ہیں، اردو میں کر سکتے ہیں، اپنی ٹوٹی پھوٹی زبان میں کر سکتے ہیں، کریں، لیکن دعا کریں، اپنے لیے کریں، اپنے خاندان قبیلے کے لیے کریں، اپنی قوم اور ملت کے لیے کریں، اس پوری انسانیت کے لیے کریں، اپنے اپنی اولاد کے لیے، اس دنیا کی سلامتی اور آخرت کی کامیابی کی دونوں کی دعا کریں، اس ملت اسلامیہ کی ہدایت کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جان و مال، عزت و آبرو، ان کے دین و ایمان کی سلامتی کے لیے دعا کریں، اور یہ جو مشکل حالات ہیں ان مشکلات کے ہٹنے کے لیے دعا کریں، اور یہاں کے غیر مسلم کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دے، اور اگر ان میں سے کوئی سرکش ہے جو اللہ کے نزدیک ہدایت کے لائق نہیں، اللہ تعالیٰ اس کا خاتمہ کر دے، اس کے شر سے ہم اور آپ کو بچا لے۔ یہ دعائیں اپنی زندگی میں کثرت سے کریں۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل کرنے والا مسلمان بنائے، اللہ تعالیٰ ہماری جان و مال کی حفاظت فرمائے، امن و امان کی حفاظت فرمائے، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے سکون و اطمینان کی حفاظت فرمائے، ہمارے حقوق کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ نا سمجھوں کو سمجھ دے، سمجھداروں کو اللہ تعالیٰ حرکت کرنے کی توفیق دے، اللہ تبارک و تعالیٰ محض اپنے فضل و کرم سے ہمارے بگڑے حالات کو سدھار دے، ہماری پریشانیوں کو ہٹا دے، ہمارے مسائل کا خاتمہ فرما دے، ہمیں سیدھی راستے کی طرف پلٹ کر آنے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ہمارا والی ہو جائے، ہمارا مولا ہو جائے، ہمارا ذمہ دار ہو جائے، ہم سارے معاملات اس پر بھروسہ کر کے اختیار کرنے والے بن جائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔